امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الواحد الاحد الحمد لله الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له في ملكه وسلطانه ولا مثل له في اسمائه وصفاته وبره واحسانه ہر طرح کی حمد ہر طرح کی تعریف اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ایک ہے واحد یکتا ہے جو بے نیاز ہے جس نے نہ کسی کو جنم دیا اور نہ اس سے کوئی جنم دیا گیا اور کوئی اس کی برابری کرنے والا نہیں کوئی اس جیسا نہیں اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ اکیلا ہے اس کی بادشاہت اور اس کی سلطنت میں کوئی اس کا شریک نہیں اور اس کے ناموں اور اس کی صفات میں اور اس کے احسانات میں اس کے انعامات میں کوئی اس جیسا نہیں یہ ہے ہمارا رب جس نے ہمیں پیدا کیا جس نے ہمارے لیے یہ زمین بنائی اور اس زمین پر جو کچھ ہے وہ ہمارے لیے بنایا خلق لکم ما فی الارض جمیعا زمین میں جو کچھ ہے وہ اے انسان تمہارے لیے ہے کہ تم اس کو مسخر کرو تم اسے استعمال کرو تم اس سے فائدہ اٹھاؤ اور پھر ایک دن اس پلانٹ کو چھوڑ کر اس زمین کے اوپر سے زمین کے اندر انسان اتر جاتا ہے جب اس کی واپسی اللہ رب العزت کی طرف ہوتی ہے ہم آئے بھی اسی کی طرف سے ہیں اور ہم نے جانا بھی اسی کی طرف ہے لہذا یہ وقت جو ہمیں اس زمین کے اوپر ملا ہے ساری نعمتوں کے ساتھ اللہ کی ساری برکتوں کے ساتھ اس وقت کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مرضی کے مطابق استعمال کریں اس کو خوش کرتے ہوئے اس کو راضی کرتے ہوئے کیونکہ پیدا اس نے کیا ہے رزق وہ دیتا ہے ہمارا مالک وہی ہے ہمارے لیے ہر چیز کی تدبیر وہ کرتا ہے آسمان سے زمین اور زمین سے آسمان تک پوری کائنات اسی کے کنٹرول میں ہے وہی زندگی دیتا ہے وہی موت دیتا ہے اور بالآخر ایک دن قیامت کے دن اسی کے سامنے کھڑے ہونا ہے ہم سب کو مجھے بھی اور آپ کو بھی اس وقت وہ ہم سے پوچھے گا وہ ہم سے سوال کرے گا کہ تم دنیا میں کیسے وقت گزار کے آئے اس دنیا میں ہمارے ساتھ بہت سے امتحان بھی ہیں مشکلات بھی ہیں ہمارے اندر خواہشات بھی ہیں ہمارا نفس بھی ہے کچھ اس کے تقاضے بھی ہیں اور وہ تقاضے بعض اوقات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے احکامات سے ٹکراتے بھی ہیں اسی طرح ہمارا ایک دشمن باہر بھی ہے اور وہ دشمن شیطان ہے ایک ہمارے اندر ہے اور ایک باہر ہے ہم دو طرف سے گھرے ہوئے ہیں ایسے میں جو انسان صرف اور صرف اپنے رب کی مانتا ہے نہ اپنے نفس کی سنتا ہے اور نہ شیطان کی سنتا ہے نہ شیطان کے وسپرز کو کوئی اہمیت دیتا ہے اور نہ ہی اپنے نفس کے خیالات کو بلکہ وہ ہر معاملے میں یہ دیکھتا ہے میرا رب کیا چاہتا ہے وہ صبح اٹھتا ہے تو سوچتا ہے رب مجھ سے کس بات پر راضی ہے مجھے اپنی زندگی کو کس طرح گزارنا ہے اسی لیے اٹھتے ہی رب کی تعریف کرتا ہے الحمد للہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور یہاں وہ اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ شکر ہے اس رب کا جس نے ہمیں ہماری موت کے بعد ہماری نیند کے بعد ہمیں زندگی بخشی مجھے زندگی کا ایک اور دن مل گیا اور اسی طرح جب یہ زندگی ختم ہوگی جب میں ہمیشہ کی نیند یعنی ہمیشہ سے مراد ہمیشہ کی نہیں بلکہ جب تک دنیا قائم ہے اس وقت تک قبر میں جتنی بھی زندگی ہوگی پھر ایک دن دوبارہ بھی اٹھنا ہے وَإِلَيْهِ النُّشُور ہم سب نے اسی کے پاس اکٹھے بھی ہونا ہے پھر وہ ہم سے پوچھے گا کہ تم نے کس کی مرضی کے مطابق وہ زندگی بسر کی مرضی کے مطابق لوگوں کی مرضی کے مطابق
शैतान के बहकावे के मुताबिक तुम किसके बंदे बनकर रहे। लिहाजा हम सबको अपने लिए इन सवालात के जवाब तैयार रखने चाहिए। हमारी जिंदगी में सबसे अहम तरीन चीज हमारा ईमान है। ईमान के बगैर कोई नेक अमल कबूल नहीं होता। लिहाजा सबसे पहले सीखने की चीज ईमान है। सहाबा कराम कहते हैं कि हम पहले ईमान सीखते थे फिर कुरान सीखते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हम यानी स्कूल कॉलेजेस में इस्लामियात की किताब सबको पढ़ाई जाती है और उसमें ईमान मुजमल और ईमान मुफस्सल भी सबको पढ़ाया जाता है। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल बाथ बादल मौत व फिर वल कद्री खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला आखिर में वल बाथ बादल मौत। ये सारी चीजें बचपन से ही हमें सिखा दी जाती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि हम अल्लाह को एक मानते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हम उसके फरिश्तों पर भी ईमान रखते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि हम किताबों पर भी ईमान रखते हैं। कुरान मजीद को भी अल्लाह की किताब मानते हैं, आखिरत को भी मानते हैं, अल्लाह के रसूलों को भी मानते हैं। जब एक इंसान के अंदर ईमान आ जाता है तो अल्लाह पर ईमान का मतलब ये है कि फिर अल्लाह ताला जो हमसे चाहता है हम उसके मुताबिक काम करें। रसूल पर ईमान लाने का मतलब यह है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुभान व तआला ने जो बेहतरीन खूबसूरत नमूना बनाकर हमारे लिए भेजा हम उस पर भी ईमान रखें। और लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना उस उसवा हसना और उस बेहतरीन जिंदगी की हम पैरवी करें। क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ कह दीजिए अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो और हम में से हर एक ये दावा करता है कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ तो फिर क्या करो فَاتَّبِعُونِي पैगंबर की पैरवी करो। तुम्हें क्या मिलेगा इससे يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। क्योंकि अल्लाह ताला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। लिहाजा जो लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाएंगे उनके तरीके पर चलेंगे उनकी सुन्नतों को अपनाएंगे वो अल्लाह के महबूब करार पाएंगे। ईमान का मतलब ये भी है कि हम जिस किताब पर ईमान लाते हैं उसको कम अज कम जिंदगी में एक बार समझ कर जरूर पढ़ लें। क्यों? इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब पढ़े लिखे लोग हैं, हमारे पास कोई उजर नहीं है कि हम पढ़ नहीं सकते। हम सब पढ़ सकते हैं। अगर क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने ये पूछ लिया कि तुमने दुनिया में इतनी किताबें पढ़ी थी, इतने साल अपने एजुकेशन में तुमने गुजारे थे, क्या तुम्हारे पास वाकई वक्त नहीं था कि तुम मेरी भी एक किताब पढ़ लेते। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ये किताब क्यों नाजिल की है? किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही वलियतज़क्करुल अल्बाब। ये किताब जिसे हमने नाजिल किया है बहुत बाबरकत किताब है, इसलिए नाजिल की गई है ताकि लोग इसकी आयात में गौर व फिक्र करें और ताकि अक्लमंद इससे नसीहत पकड़ें। किताब यानी अल कुरान हमारे लिए किताब हिदायत है, हमें जिंदगी गुजारने का तरीका सिखाती है, हमें उससे रहनुमाई लेना है। इस किताब को फॉलो करने में दुनिया और आखिरत दोनों की सआदत है, कामयाबी है। ये किताब इस किताब में अरब के बदुओं को अरब के अनपढ़ लोगों को दुनिया का इमाम बना दिया था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जब स्पेन में मुसलमानों ने बहुत तरक्की कर ली, दुनियावी उलूम में बहुत आगे चले गए तो उनका जवाल हो गया क्योंकि उन्होंने किताबुल्लाह को छोड़ दिया था। हमने अल्लाह से कहद किया है कि अल्लाह हम आपको अपना माबूद मानते हैं, हम आप ही की इबादत करते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वही हमारा माबूद है। लेकिन इबादत किसको कहते हैं? इबादत कहते हैं उन सारे कामों और तरीकों को जो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक किए जाएं। लिहाजा अगर हम अपने इस अहद को पूरा करते हैं तो अल्लाह सुभान व तआला भी अपने अहद को पूरा करेगा। जैसे अल्लाह ताला बनी इसराइल से खिताब करते हैं, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम
وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ۔ اے بنی اسرائیل، جو ہم سے پہلے کی قوم ہے، اے بنی اسرائیل میری نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی، اور یہ کہ تم میرے سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرو، میں تم سے کیے ہوئے عہد کو پورا کروں گا، اور صرف مجھ سے تم ڈرو۔ لہذا ہم سب کو بھی یہی ہدایت ہے کہ ہم اللہ کے بن کر جیئیں، اللہ سبحانہ وتعالی جس کو ہم ہر نماز میں ہر ایکشن پر کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ جب کھڑے ہوتے ہیں نماز شروع کرتے ہوئے اللہ اکبر کرتے ہیں، جب نیچے جاتے ہیں اللہ اکبر کرتے ہیں، جب سجدے میں جاتے ہیں، جب سجدے سے اٹھتے ہیں پھر سجدے میں جاتے ہیں، پھر کھڑے ہوتے ہیں، ہر سٹیپ پر ہم زمان سے یہ دعویٰ کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ لہٰذا ہمیں اس کو پروو کرنا ہے اپنے عمل سے کہ واقعی میری زندگی میں اللہ سب سے بڑا ہے۔ لہٰذا جب اللہ سب سے بڑا ہوتا ہے تو اللہ کی بات بھی سب سے بڑی ہوتی ہے، اور اللہ کی بات کہاں ہے؟ قرآن میں۔ لہٰذا ہماری زندگیاں اس کے مطابق ہونی چاہیے جو قرآن میں دیا گیا ہے۔ ہم عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید قرآن مجید کچھ 1400 سال پرانی کتاب ہے، نہیں، وہ اللہ کا آخری کلام ہے انسانیت کے نام۔ اللہ کو پتا تھا کہ قیامت تک لوگوں کے اندر کیا کیا دنیا میں تبدیلیاں آئیں گی۔ آج بھی قرآن اسی طرح عمل کے قابل ہے اگر اس کو غور سے پڑھیں، اس کو سمجھ کر پڑھیں، اس کی ڈیپت میں جائیں۔ اب تو بہت کچھ وہی ہے جو ہمیں آج بھی ضرورت ہے، ہمیں آج ہی رہنمائی چاہیے۔ افسوس یہ ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ جو سلوک ہم مسلمانوں نے کیا ہے وہ کچھ اچھا نہیں۔ ہم صرف اس کے الفاظ پڑھتے ہیں، صرف اس کی قرآت کرتے ہیں، جبکہ قرآن ہمیں کیا حکم دیتا ہے کہ صرف قرآت نہیں بلکہ تلاوت بھی۔ ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور۔ بشک جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، اور تلاوت کا لفظ جو ہے وہ قرآت سے اس طرح فرق ہے کہ تلاوت کا مطلب ہوتا ہے فالو کرنا، پیروی کرنا، التلاوت الاتباع، یعنی پیچھے چلنا اس کے۔ قرآت میں صرف لفظ پڑھنا ہوتا ہے، تلاوت میں لفظ اور معنی دونوں آتے ہیں، اور پھر جب معنی پتہ چل جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اس پر عمل بھی آ جاتا ہے۔ لہذا بہت ضروری ہے کہ ہم ان لوگوں میں شامل ہوں، ان الذین یتلون کتاب اللہ، جو اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، یعنی سمجھ کے پڑھتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگلا جو پہلا بنیادی کام ہے وہ اقام الصلاۃ، نماز قائم کرتے ہیں، یعنی کسی حال میں بھی نماز چھوڑتے نہیں۔ قائم کرنے کا مطلب ہے کہ پوری 5 نمازیں پڑھتے ہیں، اور جس طریقے پر پڑھنے کے لیے کہا گیا اس طریقے کے مطابق پڑھتے ہیں، جس میں وقت کی پابندی بہت ضروری ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہم مسلمانوں نے اپنے اس فریضہ اول یعنی نماز کے قیام اسی کو بھلا دیا ہے۔ لیکن قیامت کے دن سب سے پہلا سوال ہی نماز کے بارے میں ہوگا، پھر اگر ہماری نمازیں پوری نہیں ہوئی تو ہم اللہ تعالیٰ کو کیسا کریں گے؟ اس وقت تو واپس آنے کا ٹائم ہی نہیں ہوگا، واپس آنے کا کوئی موقع ہی نہیں ہوگا۔ لہٰذا بے حد ضروری ہے کہ ہم میں سے ہر مسلمان اپنی اہم ترین ذمہ داری کو بحیثیت مسلمان کے ضرور پورا کرے۔ وہ اقام الصلاۃ وہ انفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیہ، اور وہ اس میں سے جو ہم نے ان کو رزق دیا کھلے اور چھپے خرچ کرتے ہیں، یعنی سامنے بھی کرتے ہیں اور چھپا کے بھی کرتے ہیں۔ چھپا کے خرچ کرنے میں ریاکاری کا اندیشہ نہیں ہوتا، دکھاوا نہیں ہوتا، وہ صرف انسان اللہ ہی کر رہا ہوتا ہے۔ ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیا وعدہ ہے؟ یہ ایسی تجارت کر رہے ہیں کہ جس کو کبھی نقصان ہونا ہی نہیں۔ دنیا میں کوئی بزنس ایسا نہیں کہ جس میں نقصان کا اندیشہ نہ ہو۔ کچھ بزنس بہت سکسیسفل ہوتے ہیں، اس میں کامیابی انسان کو ہوتی، لیکن کبھی کبھی بہت اوپر گراؤنڈ جا کے ایک دم ڈکلائن بھی ہوتا ہے، اور اس کا خوف تو ہمیشہ رہتا ہے، اور اس سے بچنے کے لیے انسان کوشش بھی کرتا رہتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس قرآن کی تلاوت یعنی سمجھ کے پڑھنا، نماز کا قیام اور صدقہ خیرات، یہ 3 چیزیں ایسی ہیں جس کی زندگی میں آ جائیں تو اللہ کا وعدہ ہے اس کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس کو کوئی خسارہ نہیں ہوگا، اور یہ اللہ کے ساتھ ایک تجارت ہے۔ لہٰذا ہمیں بحیثیت مسلمان ان 3 چیزوں کو اپنی زندگی میں لازمی شامل کر لینا چاہیے، اور اس کے لیے پلاننگ کرنی چاہیے کہ تلاوت قرآن کا کون سا وقت میں رکھوں گی۔ اور پسندیدہ تو یہی ہے
کے مارننگ میں. میں نے کسی باقاعدہ مدرسے سے نہیں پڑھا ہوا, میں نے ریگولر ایجوکیشن حاصل کی ہے یہاں سے بھی اور باہر سے بھی, لیکن ہمارے والد ہمیں اسکول بھیجنے سے پہلے قرآن کا ترجمہ پڑھاتے تھے اور پھر احادیث پڑھاتے, پھر کئی سال یہ سلسلہ چلتا رہا. وہی تعلیم جو لوگ مدرسوں میں جا کر حاصل کرتے ہیں وہ انہوں نے ہمیں گھر میں ہی سکھا دی. وہ صبح کے وقت کی برکت تھی جس سے ہم نے اسکولنگ کے ساتھ ساتھ سب کچھ سیکھ لیا اور اس کا لیٹر آن زندگی میں بہت فائدہ ہوا. تو ہم میں سے ہر شخص اپنے اوقات کا جائزہ لے کر کوئی نہ کوئی وقت ضرور نکال سکتا ہے کہ جس میں وہ اللہ کی کتاب کے لیے, کیونکہ اللہ کا کلام ہے نا, اگر ہمیں اللہ سے محبت ہے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمیں اللہ کے کلام سے محبت ہی نہ ہو اور ہمارے پاس اس کے لیے وقت ہی نہ ہو. جس سے ہمیں محبت ہوتی ہے ہمارا کتنا دل چاہتا ہے کہ اس سے بات کریں, اس کے قریب جائیں. اللہ کا اگر اللہ سے محبت ہے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کا کلام ہی نہ پڑھے. لہٰذا صبح کا وقت ہو یا شام کا وقت ہو, جو بھی وقت ہو, قرآن کو مصحف کو کھولیں اور اس میں چاہے ایک آیت پڑھیں, چاہے دو پڑھیں, چاہے ایک پیج پڑھیں, چاہے دو پیج پڑھیں, اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں, اس پر غور کریں کہ یہ کیا کہا جا رہا ہے اور یہ میرے لیے ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ ان کے والد نے اسے کہا تھا کہ بیٹا تم کل قرآن کو اس طرح پڑھو گویا تم پر نازل ہو رہا ہے, یعنی یہ تمہیں بات کر رہا, تم سے خطاب کر رہا ہے. لہٰذا ہمیں قرآن کو اپنا یعنی اس کو اون کرنا چاہیے کہ یہ میرے لیے ہے, یہ اللہ سب. کیونکہ ہم سوچتے ہیں کچھ باتیں بنی اسرائیل کی ہیں, کچھ کسی کی ہیں, کچھ کسی, نہیں, وہ دوسروں کی بات کر کے سمجھایا ہمیں گیا ہے کہ ہم اس میں سے اپنے لیے سبق لیں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ایمان کے بعد دوسری چیز عبادات ہے, پھر اخلاق ہے, معاملات ہے. ہمارے دین میں اخلاق کی بہت بڑی اہمیت ہے. اخلاق میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میزان میں یعنی قیامت کے دن جب انسان کی نیکیوں کو تولا جائے گا تو اس میں سب سے اہم بھاری جو ہوگی وہ انسان کا اخلاق ہوگا, یعنی اچھا اخلاق جو ہے وہ میزان میں سب سے بھاری نیکی ہوگا. لیکن اکثر ہم اخلاق میں ہی مار کھا جاتے ہیں کیونکہ شیطان ہمیں اکساتا ہے کہ دیکھو دوسرے نے تمہارے ساتھ یہ کیا, اب تم اس کے ساتھ ایسا اور ویسا کرو. لہذا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ہم شیطان کے ٹریپ میں آ جاتے ہیں اور اپنے اخلاق میں ہار جاتے ہیں. پھر اسی طرح معاملات ہیں ہمارے, ہمیں اپنے والدین کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے, ہمیں اپنے استادوں کی رسپیکٹ کیسے کرنی ہے, ہمیں اپنے کولیگس کے ساتھ کیسے معاملہ کرنا ہے, ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے, ہمیں اپنے نیبرز کا کیسے خیال رکھنا ہے, ہمیں بزنس کیسے کرنا ہے, ہمیں جاب کیسے کرنی ہے. قرآن نے ہمیں, ہمارے دین نے ہمیں پوری گائیڈ لائن دی ہوئی ہے اور اگر ان طریقوں پر انسان چلے تو کسی پر ظلم نہیں ہوگا, کیونکہ ظلم جو ہے وہ قیامت کے دن کے اندھیروں میں سے ایک اندھیرا ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہماری زندگیوں میں یہ کتاب شامل ہو تاکہ ہماری مشکلات آسان ہوں. پھر آپ دیکھیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ لوگ جس طرح بھی ترقی کر رہے ہیں لیکن دل خالی ہو رہے ہیں, بچوں کے اندر ڈپریشن آ رہا ہے, ہر ایج کے لوگ جو ہیں وہ ان میں مینٹل ایلنسز کی اب جو تعداد ہے وہ فزیکل ایلنس سے کہیں زیادہ ہوتی جا رہی ہے, خصوصاً ویسٹ میں جہاں لوگوں کو زندگی گزارنے کی ہر چیز مل گئی ہے. اب واٹ نیکسٹ, کیونکہ زندگی میں وہ مقصد تو ہے نہیں کہ ہم نے سب کچھ کرنا ہے, اپنے رب کو راضی کرنا, اور رب کی یاد دلوں کو اطمینان دیتی ہے اور سکون اسی سے ملتا ہے. صرف گولیاں کھانے سے سکون نہیں ملتا, وہ تو ہر کچھ عرصے کے بعد پھر ڈوز بڑھانی پڑتی ہے اگر ہم پلز پر ہی اپنے آپ ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. وہ زیادہ زیادہ ہمیں سلائے رکھتی ہیں, بھلائے رکھتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے کے لیے نہیں, ہمیں انسان بنایا ہے صرف دنیا میں بیکار زندگی بسر کرنے کے لیے نہیں. ہم میں سے ہر ایک سے پوچھا جائے گا کہ اس نے اپنی جوانی کیسے گزاری, ہر ایک سے پوچھا جائے گا اس نے عمر کس کام میں لگا دی. لہٰذا ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی اس آخرت کے لیے بھی ضرور تیار کرنا ہے. بہرحال معاملات کرتے ہوئے ہمیں دوسروں کے حقوق کا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنے حقوق کو بھی. ہمیں معلوم ہونا چاہیے میرا حق کیا ہے, میرے والدین کا حق کیا ہے, تمام انسانوں کا حق کیا ہے, حتیٰ کہ جانوروں کا حق کیا ہے. ہمارے دین نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ تم جانوروں کے ساتھ کیسا سلوک کرو, یہ بھی بتایا ہے کہ تم اپنی فضا میں
یعنی کہ اپنی ماں جو انوائرمنٹ ہے اس کا حق بھی اس کو دو. پودے اور پھول اور یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ کیسا معاملہ کرو, یہ ساری تعلیمات ہمارا دین ہمیں دیتا ہے. اور اگر اس کے مطابق ہم سب سے معاملہ کرتے ہیں تو وہی عادت بن جاتا ہے. ہمارے دین میں دین اور دنیا الگ الگ چیزیں نہیں ہیں, دنیا ہی دین ہے اگر اس کو رب کی مرضی کے مطابق گزارا جائے. دنیا ہی دین ہے اگر اس کو رب کی مرضی کے مطابق گزارا جائے. اور پھر خاص طور پر آپ دیکھیں کہ معاملات کرتے ہوئے ہمیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہم دوسروں کو کیسا محسوس کروا رہے ہیں. ہمارا کام اور ہمارے ایکشن ان کے اثرات دوسروں پر کیسے پڑ رہے ہیں. کیونکہ سورۃ یاسین میں آتا ہے انا نحن نحی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. انا نحن نحی الموتى, ہم لوگ ضرور زندہ کریں, یعنی انسان مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے نہیں ختم ہو جاتا بلکہ ایک عرصہ قبر میں گزارنے کے بعد حشر کے دن اس کو سب کو اٹھایا جائے گا حساب دینے کے لیے. مالک یوم الدین ہے, اس دن لوگوں سے حساب لے گا کہ اپنی زندگی اور اپنی تمام چیزوں کے بارے میں اب بتاؤ کہ تم نے کس طرح گزاری. پھر آپ دیکھیے کہ یہ جو ہم زندہ ہو کے اٹھیں گے دوبارہ, تو اس کے لیے جو اعمال نامہ تیار کیا جا رہا ہے اور جو ہمارے سامنے رکھا جائے گا وہ دو چیزوں پر مشتمل ہوگا. انا نحن نحی الموتى ونكتب, ہم لکھ رہے ہیں, ما قدموا جو آگے بھیج رہے ہیں, وہ آثار ہوں اور ان کے آثار اثرات کو بھی ہم لکھ رہے ہیں. اب دیکھیں اس وقت میں بول رہی ہوں, جو بھی لفظ میں نکال رہی ہوں ایک فرشتہ ساتھ ساتھ لکھتا جا رہا ہے. ایک عمل تو میرا یہ ہو گیا اور اصل کے وقت تبدیل ہوتی ہے ڈیوٹی ان فرشتوں کی. فجر سے لے کے اثر تک جو کچھ میں نے بولا وہ لکھا ہوا لے کے چلا جائے گا, فرشتہ دوسرا ڈیوٹی سنبھال لے گا جو اثر سے فجر تک دوبارہ سب کچھ لکھے گا, تو اپنی ڈیوٹی شروع کر دے گا. اب یہ تو میرا ذاتی حال ہے کہ میں بول رہی ہوں, لیکن اس بولنے سے میری ان باتوں سے اثرات پڑ رہے ہیں, پازیٹو یا نیگیٹو وہ بھی لکھے جا رہے ہیں. اعمال نامہ صرف اس چیز پر مبنی نہیں کہ میں نے کیا کہا, اعمال نامے میں یہ بھی شامل ہے کہ میرے کہنے کے بعد آپ پر کیا گزری, کیا میری سپیچ میں کوئی ایسی چیز تھی جس نے آپ کو ہرٹ کیا, یا میری سپیچ میں کوئی ایسی چیز تھی جس سے آپ غور و فکر کرنے لگے, یا میری باتوں میں کوئی ایسی بات تھی جو آپ کے دل کو لگ گئی اور آپ نے وہ کام کرنا شروع کر دیا. اب یہ اثرات جو ہیں یہ اعمال نامے کا حصہ ہے, اس لیے ہمیں جب بھی کسی سے معاملہ کرنا ہے تو ضرور یہ سوچنا ہے کہ ہماری یہ گفتگو, ہمارا یہ رویہ, ہمارا یہ ایٹیٹیوڈ, ہمارا یہ طریقہ دوسرے کو کیسا محسوس کروائے گا اور پھر اس کی زندگی میں کیا تبدیلی آئے گی. جب اچھا کلام ہم کسی کا سنتے ہیں تو ہماری زندگی میں اس فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الکلمۃ الطیبۃ صدقہ, پاکیزہ کلام صدقہ ہوتا ہے. یعنی آپ سچ بول رہے ہیں, آپ اچھے طریقے سے اخلاق سے کسی سے بات کر رہے ہیں, آپ اچھے طریقے سے معاملہ کر رہے ہیں, یہ آپ کا صدقہ لکھا جا رہا ہے. اس کے برعکس اگر ہم کسی کی فیلنگز کو جان بوجھ کے ہرٹ کرتے ہیں, کسی کو اللہ نہ کرے کہ ہم کوئی گالی دیں یا کسی کو ہم کوئی تانا دیں یا کسی کو ہم کچھ ہارش ورڈز میں کوئی یا سٹل ورڈز میں کوئی ایسی باتیں سنائیں کہ جس سے اس کو تکلیف پہنچے, لکھا جاتا ہے اور وہ بھی ہمارے اعمال نامے میں کاؤنٹ ہو. اسی طرح ما قدموا وآثارهم, مرنے کے بعد جو کچھ
ہمارے اثرات اور یادیں رہ جاتی ہیں وہ بھی لکھی جاتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, پھر کیا کرتے ہیں, مرنے والے کی باتیں شروع کر دیتے ہیں, اس کے اندر بڑی خیر تھی, اس نے میرے ساتھ فلاں موقع پر یہ ایسا سلوک کیا, فلاں موقع پہ میرا یوں کام آیا, وہ ساری باتیں یاد کرتے ہیں. اور اگر کوئی شخص اس کے برعکس ہو تو پھر انسان جب کسی سے بات کرتا ہے تو کہتے شکر اللہ نے اس کو سنبھال لیا, بڑی تکلیف دیتا تھا دوسروں کو, اس سے فلاں فلاں کو بڑا نقصان ہوا تھا, جھوٹا تھا, فریب تھا, فلاں تھا, یہ کچھ لکھ اس کے اعمال میں ڈالتے ہیں. اس لیے ہمیں اپنی زندگی بہت سوچ سمجھ کے گزارنی ہے. مجھے آج جو ٹاپک دیا گیا تھا وہ حیا کے بارے میں تھا کہ حیا ایمان کا حصہ ہے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ٹاپک تو کچھ اور تھا اور ابھی تک اتنی ساری باتیں انہوں نے کر لی. یہ صرف تمہید تھی, تمہید لمبی تھی لیکن اصل بات چھوٹی ہوگی. اس ساری بات کا مطلب یہ ہے کہ جو ڈریسنگ ہوتی ہے ہماری, جس طرح کے ڈریس ہم پہنتے ہیں, جس طرح کی ہماری چال ہوتی ہے, اس کے اثرات دوسروں پہ پڑ رہے ہوتے ہیں. خاص طور پر خواتین جس طریقے سے ڈریس اپ ہوتی ہیں, جس طریقے سے وہ لوگوں سے بات کرتی ہیں, جس طریقے سے وہ ان کے ساتھ معاملہ کرتی ہیں, اس کے ان پر اثرات پڑ رہے ہوتے ہیں. اگر ہم نے کوئی ایسا ڈریس پہنا ہے جو حیا کے تقاضے پورے نہیں کرتا, اور کون سا ڈریس حیا کے تقاضے پورے نہیں کرتا, جو بہت ٹائٹ ہوتا ہے, جس میں انسان کے جسم کے حصے ویزیبل ہوتے ہیں. ایک عورت کو عورت کے سامنے بھی ایسا ڈریس نہیں پہننا چاہیے کہ جس میں اس کا سطر ننگا ہو رہا ہو. پھر سی تھرو نہیں ہونا چاہیے کہ انسان جب اس کا جسم بیچ میں سے جھلک رہا ہو, ایسا لباس نہیں ہونا چاہیے. پھر اسی طرح کوئی ایسا ڈریس نہیں ہونا چاہیے کہ جو مردوں کو آپ کی طرف متوجہ کرے اور وہ آپ کو دیکھتے ہی رہ جائیں, ان کے لیے فتنے کا باعث ہو. تو یہ ہمارے اثرات پڑ رہے ہوتے ہیں معاشرے کے اوپر. پھر آپ دیکھیں کہ جب ہم میں سے کوئی ٹرینڈ شروع کرتا ہے, کچھ لوگ ٹرینڈ سیٹرز ہوتے ہیں, وہ کوئی نئی چیز پہن لیتے ہیں, نیا کام کر لیتے ہیں, نتیجہ کیا ہوتا ہے, ان کو دیکھ کر پھر اور لوگ بھی ویسا ہی کام شروع کر دیتے ہیں. اب اس جس نے یہ شروع کیا سارا ذمہ اس کے اوپر آئے گا کہ اس نے اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو فالوورز تھے ان پر اثرات نہیں ہوں گے, ان پر بھی اثرات ہوں گے, لیکن ان کے بھی لکھا جائے گا, ان کا نام اعمال بھی تیار ہوگا. لیکن جس نے شروع کیا وہ تو سب کا گناہ جو ہے وہ اپنے سر لے گا. تو اس لیے ہم جب چلیں, ہم جب بولیں, ہم جب معاملہ کریں, اب مثال کے طور پر گھر میں آپ سب سے بڑی ہیں فار ایگزامپل, اور آپ کے چھوٹے چھوٹے دو تین اور بہن بھائی بھی ہیں, آپ جس ٹون میں اپنی امی سے بات کر رہی ہیں چھوٹے دیکھ کر کیا کریں گے, وہی ٹون اختیار کر لیں گے, ویسا ہی معاملہ شروع کر دیں گے. لہذا اگر آپ اپنی والدہ کو ہرٹ کر رہی ہیں اور آپ کو دیکھے اور بہن بھائیوں نے بھی شروع کر دیا, اس کا گناہ آپ کے اوپر آئے گا جو وہ کریں گے. اب حیا کا اس سے کیا تعلق ہے؟ جو شخص حیا رکھتا ہے, حیا صرف ڈریسنگ میں نہیں ہوتی, وہ تو ہوتی ہی ہے. ایک عورت کو اللہ تعالیٰ نے بہت قیمتی بنایا اور خوبصورت بنایا, اور اس کیا چاہا ہے کہ اس کی یہ خوبصورتی ہر مرد کے لیے نہ ہو, ہر کوئی اس سے دل نہیں بہلائے, وہ صرف اس کے شوہر کے لیے ہو, وہ اس کی وفادار ہو, کیونکہ وہ خاندانوں کو نسلوں کو پالنے والی ہے. اور جب حیا ہوتی ہے, جب ایمان ہوتا ہے, تو پھر اس کے ساتھ جو کام انسان کر سکتا ہے وہ اس کے بغیر نہیں کر سکتا. آج آپ دیکھیں کہ بہت سے گھر کیوں ٹوٹ رہے ہیں, اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ مردوں کو باہر اتنا کچھ دیکھنے کو مل جاتا ہے کہ ان کا اپنی بیویوں میں دل ہی نہیں لگتا. وہ سمجھتے ہیں ہماری بیوی بہت بورنگ ہے, اس کو بات نہیں کرنی آتی, اس کو کوئی کام کرنا نہیں آتا, لہذا وہ دوسری طرف متوجہ ہو جاتا ہے. تو میں بات کر رہی تھی کہ جو حیا ہوتی ہے نا,
یہ حیا ایسی چیز ہے کہ جس کے ذریعے ادب آتا ہے، احترام آتا ہے. حدیث میں آتا ہے اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تم میں حیا نہیں تو پھر جو چاہے کرو، جو چاہے کرو، جو چاہے بولو. انسان کہتا کہ مجھے کسی کی پرواہ نہیں، مجھے کسی کا ڈر نہیں، مجھے کسی کی شرم نہیں. یہ کون سی زندگی ہے؟ یہ کون سا دین ہے؟ یہ کون سا اسلام ہے؟ نہیں، بحیثیت مسلمان مجھے پرواہ ہونی چاہیے کہ میں جس طریقے سے کسی کے ساتھ پیش آ رہی ہوں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اسے دوسرا کیا محسوس کرے گا. تو حیا میں، حیا گفتگو میں بھی ہوتا ہے، حیا نظروں میں بھی ہوتا ہے. نظروں کا حیا کیا ہوتا ہے؟ کہ جس میں انسان ایسی چیزیں نہیں دیکھتا، چاہے ماں باپ دیکھ رہے ہوں یا نہ دیکھ رہے ہوں، چاہے ہمارے اوپر کسی کا چیک ہو یا نہ ہو، ایسی چیزیں نہیں دیکھتا جن کو دیکھنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حرام قرار دیا. آج آپ دیکھیں گے نیٹ پہ ہر چیز اویلیبل ہے، فحش تصویریں، گندی تصویریں، گندی فلمیں، ایسی چیزیں موجود ہیں. اور بعض اوقات بچے اچانک کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، کوئی ایسا سین آ جاتا ہے، پھر اس کو کلک کر دیتے ہیں اور کہاں سے کہاں دور نکل جاتے ہیں. آپ کو معلوم ہی ہوگا، مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہوں گے، آپ سب پڑھے لکھے لوگ ہیں، کہ پورنوگرافی کا ریٹ کیا ہے پاکستان میں. پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اور جب وہ آتی ہے نا پورے ملکوں کی جو ریٹنگ آتی ہے کہ کس ملک میں کتنے پرسنٹ لوگ جو ہیں فون دیکھتے ہیں، ننگی، بالکل گندی فلم دیکھتے ہیں، تو اس میں پاکستان کا نمبر بہت اونچا ہوتا ہے. ہم مسلمان ہیں، ہمیں تو اپنی نگاہوں کو بچانے کا حکم ہے. یہ تو نہیں کہ ہمیں کوئی دیکھ نہیں رہا، ہم اکیلے ہیں تو ہم جو چاہیں دیکھیں. ایک ایسا ذوق ہے کہ انسان دوسروں کا ننگے جسم دیکھے. اور کیا اس وقت ہمارے ساتھ فرشتے نہیں ہوتے جب ہم چھپ کے ایسا کوئی کام کرتے؟ کیا اس وقت ہمارے ساتھ فرشتے نہیں ہوتے جب ہم اللہ کی ناراضگی کی کوئی چیز خود کر رہے ہوتے ہیں یا کسی سے کروا رہے ہوتے ہیں؟ اور کیا اللہ تعالیٰ خود نہیں دیکھ رہا؟ قرآن مجید میں آتا ہے علم بأن اللہ یرا، کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو ہر جگہ دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے البصیر، دیکھنے والا، خوب دیکھنے والا. وہ اندھیرے میں بھی دیکھ لیتا ہے، وہ دن کو بھی دیکھتا ہے، وہ جب ہم لوگوں کے بیچ میں ہوتے ہیں تب بھی دیکھتا ہے، اور جب ہم لوگوں سے الگ ہوتے ہیں، تنہا ہوتے ہیں، وہ تب بھی دیکھتا ہے. لہٰذا ہمیں سب سے زیادہ حیا تو اسی سے کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ہمارا رب ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ حدیث میں ہے کہ حیا جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے، یعنی اگر حیا نہ رہے تو پھر ایمان بھی رخصت ہو جاتا ہے. یہ دونوں ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ایک جاتا ہے تو دوسرا بھی جاتا ہے. اور جب ایمان جاتا ہے تو پھر آپ دیکھیں انسان اللہ سے کتنا دور ہو جاتا ہے، دل سخت ہو جاتا ہے، دل غافل ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً اللہ نے تمہارے درمیان تمہارے اخلاق کو اسی طرح تقسیم کیا جس طرح تمہارے درمیان تمہارا رزق تقسیم کیا ہے، اور بے شک اللہ جسے پسند کرتا ہے اسے بھی دنیا دیتا ہے، اور جسے ناپسند کرتا ہے اسے بھی دیتا ہے، لیکن ایمان صرف اس کو دیتا ہے جسے وہ پسند کرتا ہے. تو اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں وہ جن کو اللہ تعالیٰ ایمان دیتا ہے. لہذا حیا ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ہمارا یہ ایمان باقی رہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ خاص طور پر اپنے لباس کا خیال اور اپنی گفتگو کا خیال، اور خاص طور پر مردوں سے بات کرتے ہوئے، یعنی ایسے طریقے سے بات نہ کریں کہ جس سے مردوں کے اندر کوئی آپ کے بارے میں برا خیال آئے. بہت وقار کے ساتھ، بہت وہ ہمیں بھی پسند، یعنی کسی اور
حیا اخلاق کا نچوڑ بھی ہے، یعنی انسان کا اخلاق بھی اتنا ہی اچھا ہوتا ہے جتنا زیادہ اس میں حیا ہوتا ہے، کیونکہ حیا اس کو روکتا ہے کہ وہ ایسی بات نہ کرے کہ جو گھٹیا قسم کی ہو، ایسی زبان استعمال نہ کرے جو گھٹیا قسم کی ہو. حیا کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ایسے کام سے رک جانا جو زینت دینے والا نہ ہو، یعنی جس سے انسان خوبصورت نہ لگے، ایسا رویہ اختیار کرنا. پھر آپ دیکھیے، ایسی عادت ہے جو انسان کو برے کاموں سے روک دیتی ہے، قبیح چیزوں سے روک دیتی ہے. حیا ملامت کے ڈر سے کسی کام کو چھوڑ دینے کا نام ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. اگرچہ یہ سوچنا چاہیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہیں گے، لیکن لوگوں سے بھی حیا کرنی چاہیے. پھر اس کا ایک معنی ایسا ہے کہ حیا ایسی عادت ہے جو انسان کو اچھے کام کرنے پہ ابھارتی ہے اور برے کام کرنے سے روکتی ہے. پھر اسی طرح حیا کی دو قسمیں ہیں، ایک فطری حیا ہے جو اللہ نے ہر انسان کے اندر رکھا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ بچپن سے ہی کتنے کانشس ہوتے ہیں ان کے بارے میں. اور ایک وہ حیا ہے جو انسان کوشش کر کے اپنے اندر پیدا کرتا ہے، خود اپنی ٹریننگ کرتا ہے کہ مجھے ایسی زبان نہیں استعمال کرنی، ایسے لفظ استعمال نہیں کرنے جو حیا کے منافی ہوں. اشج بن اسر کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں دو خوبیاں ایسی ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. میں نے کہا، وہ دونوں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا، بردباری یعنی تحمل اور حیا. میں نے عرض کیا، کیا میری یہ دونوں عادتیں شروع سے ہیں یا اب پیدا ہوئی ہیں؟ آپ نے فرمایا، شروع سے ہی، یعنی اللہ نے تمہاری فطرت میں رکھ دی ہیں. میں نے کہا، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے فطری طور پر ایسی خوبیاں عطا کی ہیں. حیا اللہ تعالیٰ کی صفت بھی ہے. الحی ایک اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ اللہ بہت حیا والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ بہت حیا کریم ہے. جب کوئی بندہ اس کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ پھیلاتا ہے تو اسے شرم آتی ہے کہ وہ انہیں خالی اور نامراد بھیجی. تو اس لیے جب ہم دعا مانگتے ہیں تو دعا قبول ضرور ہو جاتی ہے، کبھی اسی شکل میں جو ہم نے مانگی ہوتی ہے، کبھی کوئی مصیبت ٹل جاتی ہے اور کبھی آخرت کے لیے جمع ہو جاتی ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی بے حیائی کو حرام قرار دیا ہے. حیا فرشتوں کی صفت بھی ہے. صحابہ میں خاص طور پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بہت زیادہ تھے. حدیث میں آتا ہے کہ حیا خیر لاتی ہے. حیا ایک اچھی صفت ہے، کمزوری نہیں، ویکنس نہیں. حیا پر کسی کو ملامت نہیں کرنا چاہیے. اور پھر حیا نہ ہونا منافقت کی علامت ہے، اور بے حیائی جو ہے وہ آگ میں لے جانے والی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حیا ایمان میں سے ہے اور ایمان جنت میں لے جاتا ہے، اور بے حیائی کوڑا کرکٹ ہے اور کوڑا کرکٹ آگ میں جاتا ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ حیا کے مختلف پہلو ہیں. ایک ہے اللہ سے حیا کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ اس بات کا حقدار ہے کہ ہم اس سے حیا کریں، کوئی ایسا کام نہ کریں جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو. اللہ کے حیا کے تقاضے کیا ہیں؟ کہ انسان اپنے سوچوں پر بھی غور کرے کہ میں ایسی بات تو نہیں سوچ رہا کہ جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو. اپنی زبان پر کوئی غلط کام ہو جائے تو اس کو لوگوں کو نہیں بتانا چاہیے. دوسرا ہے اپنے سے، اور یہ حیا کا کامل ترین درجہ ہے. ابن القیم کہتے ہیں، جتنی دل میں زندگی ہوتی ہے اتنی ہی اس میں حیا جیسے اخلاق کی قوت ہوتی ہے. حیا کا نہ ہونا دل اور روح کی موت ہے. جیسے جیسے دل زیادہ زندہ ہوگا انسان کی حیا زیادہ مکمل ہوگی. پھر اپنے آپ حیا کرنا قابل تعریف ہے. اور یہ کیا ہے کہ انسان کسی ماننے والے کو خالی ہاتھ نہ لوٹائے. پھر اسی طرح کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے، یعنی انسان اپنے آپ پہ چیک رکھے کہ جب اس سے کوئی غلط کام ہو تو
اپنے آپ کو خود ملامت کرے کہ تم کیا کر رہی ہو، ایسا تو نہیں کرنا چاہیے. بڑوں سے حیا کرنی چاہیے، ان کے سامنے ادب سے بات کرنی چاہیے، رسپیکٹ کے ساتھ بات کرنی چاہیے، اور پھر تمام معاملات جو ہیں، جیسے کھانا ہے تو عمدہ طریقے سے انسان کھائے، اسی طرح لوگوں کے سامنے ڈکار نہ لے، زور زور سے چھینکے نہ مارے، زور زور سے پاؤں اٹھا کے نہ مارے، پھر اسی طرح دوسروں کے سامنے ایسے کام نہ کرے جو خلاف مروت ہو. کس کوئی بڑا آ رہا ہو تو ایک دم اٹھ کے بیٹھ جائے، یعنی ایسا جسچر ہو اس کا کہ اس نے نوٹس کر لیا کہ کوئی اس کی طرف آ رہا ہے. جیسے آپ کے والد گھر آتے ہیں تو آپ ان کا اٹھ کے استقبال کریں، وہ سارے دن کے کام کے بعد اگر آ رہے ہیں تو آپ ان کو ایک عزت دیں، ایک ادب دیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر کوئی بڑا آیا ہے، مثلاً آپ بیٹھے ہوئے ہیں کسی کلینک پہ ہیں، کسی ایئرپورٹ پہ ہیں، کوئی بزرگ خاتون آتی ہیں، اسے کھڑا نہیں ہوا جا رہا، آپ کے پاس سیٹ ہے، آپ اپنی سیٹ چھوڑ کر اس کے لیے کھڑے ہو جائیں اور اس کو اپنی جگہ پر بٹھا دیں. پھر اسی طرح جیسے بڑے لوگ آپ کے پاس آئے ہیں تو ان کے سامنے بہت اونچا نہ بولیں، آہستہ بات کریں، کیونکہ یہ بھی حیا کے منافی ہے کہ انسان بڑوں کے سامنے زور سے ہنسے، اونچی اونچی باتیں کرے. نہ مردوں کے ساتھ بہت ہنس ہنس نہیں کرنی چاہیے، اپنی پھیلانا چاہیے، یہ بھی حیا کے منافی ہے. پھر نظروں میں بھی حیا ہونی چاہیے. قرآن مجید میں آتا ہے وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، آپ مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. پھر اسی طرح نظروں کی حفاظت، یعنی جو حرام چیز ہے اس کی طرف آ جائے. چال میں حیا کیا ہے؟ کہ ہم راستے کے بیچ میں نہ چلیں، سائڈ پر ہو کر چلیں، یعنی جہاں مردوں کی بھیڑ ہو اس میں مت گھسیں. پھر اسی طرح گفتگو میں بھی حیا ہوتا ہے کہ فحش گوئی نہ کریں. پھر اسی طرح جیسے قابل شرم باتیں ہوتی ہیں ان کا ذکر اشارے کے نائے میں کریں، بہت کھلے لفظوں میں نہ کریں. پھر اسی طرح بےہودہ شاعری کو نہ پڑھیں اور نہ پروموٹ کریں. پھر اسی طرح کسی کے ساتھ بےہودہ گوئی اور فضول باتیں نہ کریں. لباس میں حیا یہ ہے کہ اپنے بدن کو ڈھانپ کے رکھیں، ستر کی حفاظت کریں. پھر اسی طرح تنگ لباس نہ ہو، جسم کو نمایاں کرنے والے لباس نہ ہو، باہر جاتے ہوئے چادر اوڑھے، اپنے بال مردوں کو نہیں دکھائیں. پھر اسی طرح ایسے کپڑے نہ پہنے کہ پہن کے ننگے رہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، کہ جہنم میں جانے والوں کی دو قسمیں میں نے ابھی تک نہیں دیکھی. ایک وہ لوگ ہوں گے جن کے پاس بیل کے دموں کی طرح کوڑے ہوں گے جن سے وہ لوگوں کو ماریں گے، یعنی ظالم حکمران، اور دوسرے وہ عورتیں جو لباس پہننے کے باوجود ننگی ہوں، مائل ہونے والی اور دوسروں کو مائل کرنے والی، یعنی ایسا لباس نہ پہنے کہ جس سے دوسرے مرد حضرات آپ کی طرف مائل ہوں. ان کے سر بختی اونٹ کے کوہان کی طرح ہیں، ایسی عورتیں جنت میں داخل نہ ہوں گی، نہ ہی اس کی خوشبو پائیں گی، حالانکہ اس کی خوشبو لمبے فاصلے تک آ رہی ہوگی. پھر اسی طرح مذموم حیا وہ ہوتی ہے کہ جس میں انسان علم حاصل نہیں کر سکتا، ہے مجھے شرم آتی، میں ٹیچر سے نہیں پوچھ سکتی، یہ والی حیا نہیں ہونی چاہیے. پھر اسی طرح حق بات کہنے میں حیا نہیں ہونی چاہیے، اور چونکہ حیا ایمان کا حصہ ہے اس لیے ہمیں حیا حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اگر آپ کا کوئی سوال ہو، اگر آپ اجازت دیں تو ان کے ساتھ کوئی کچھ بچی کچھ پوچھنا